مزید ویڈیوز اور اپڈیٹس کے لیے یوٹیوب پر علامہ خادم حسین رضوی آفیشیل چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں۔ ہو نہ یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو۔ کلندر لاہوری علامہ اقبال۔ ہو نہ یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو اور چمنے دار میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو، یہ نہ ساقی ہو تو پھر میں بھی نہ ہو، خم بھی نہ ہو اور بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو، تم بھی نہ ہو اور خیمہ افلاک کا استادہ اسی نام سے ہے اور نبض ہستی تپشا مادہ اسی نام سے ہے۔ دشت میں دامن کوسار میں میدان میں ہے اور بحر میں موج کی آغوش میں طوفان میں ہے۔ چین کے شہر مراکش کے بیابان میں ہے اور پوشیدہ مسلمان کے ایمان میں ہے۔ تاج دار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد۔ تاج دار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد۔ تاج دار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد۔ آگے اقبال کیا کہتے ہیں؟ اقبال تیرے عشق نے سب بل دیے نکال، اقبال تیرے عشق نے سب بل دیے نکال، مدت سے آرزو تھی کہ سیدھا کرے کوئی۔ لہو بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب، گنبد آب کی نرنگ تیرے محیط میں حباب، عالم آب و خاک میں تیرے ظہور سے فروغ، و ذرہ ریت کو دیا تو نے طلوع آفتاب، شوکت سنجر و سلیم تیرے جلال کی نمود، اور فقر جنید و بایزید تیرا جمال بے نقاب، اور شوق تیرا اگر نہ ہو میری نماز کا امام، میرا قیام بھی حجاب، میرا سجود بھی حجاب، اور تیری نگاہ ناز سے، تیری نگاہ ناز سے، تیری نگاہ ناز سے دونوں مراد۔ علامہ علیہ رحمہ نے فرمایا تھا کہ مسلمان کے مرگ عزو بلرزت، جہاں گر دیدام و اورا ندیدام۔ اقبال یہ دکھ لے کر چلے گئے، فرماتے ہیں میں ساری دنیا پھرا لیکن مجھے ایسا مسلمان نظر نہیں آیا کہ جسے موت دیکھ کر پیچھے ہٹی ہو۔ جناب میں آج آپ کی بارگاہ میں پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، الا اللہ دی ضرب لاؤ۔ ایتھے بھی دین دے دشمن ڈہ پون، مودی بھی ڈہ پوے، ٹرمپ بھی ڈہ پوے، ٹرمپ دے یار بھی ڈہ پون، اور پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ۔ ہاں جی، ہاں جی، اور پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ۔ اجے نہیں، اجے تھوڑی زور لاؤ، زور لاؤ۔ لبرلزم ختم، دین کے دشمن ختم، اج نعرہ لاؤ، اور پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ۔ کیوں جی علامہ؟ میں آج علامہ اقبال نہیں، میں جدوں ہوش سنبھالی مینوں اقبال نال پیار ہے۔ میں علامہ دے شعر پڑھدا سی، میں کہا اقبال تے دکھ لے کے چلا گیا،
کہ میں پورا جہان پھریا، مینو یہو جہ مسلمان نہیں نظر آیا جنوں موت ویکھ کے پیچھے ہٹی ہوئے۔ میں پھر یہ تہیا کیتا سی زندگی، میں کہا اقبال ایک وقت آنا ہے تیرا گلا میں دھونا ہے۔ جناب اسی اور تو تہاڈی خدمت کوئی نہیں کر سکے، ایک گل ضرور ہے، اے میں ہزاراں بندے لے کے آیا جنہاں نوں موت ویکھ کے پیچھے ہٹی۔ ختم نبوت پاکستان کا مطلب کیا، دستور ریاست کیا ہوگا، پاکستان کا مطلب کیا، دستور ریاست کیا ہوگا، اور پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، اور پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ۔ پاکستان لبرلزم کی طرف جا رہا ہے یا رسول اللہ کی غلامی کی طرف جا رہا ہے؟ ہاں جی، پاکستان کدھر جا رہا ہے؟ پاکستان اس طرف جا رہا ہے، حضور کا دین تخت پر آنے والا ہے۔ آیا آیا دین، آیا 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 دین، آیا کیڑا دین؟ اقبال بھی کہنا ہس دین مصطفیٰ دین حیات، زندگی گیرت بہیں قانون سبات۔ اقبال کہنا ہس دین مصطفیٰ دین حیات۔ اقبال کہتا ہے امت مسلمہ اگر عزت آبرو کے ساتھ اور بڑی دلیری کے ساتھ زندہ رہنا چاہتی ہے تو پھر اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ حضور کے دین کو تخت پر لائے۔ یہ اقبال نے الیوم اکملت لکم دینکم ترجمہ کیا، ان الدین عند اللہ الاسلام کا ترجمہ کیا، ومن یبتغ غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ، اقبال نے ترجمہ کیا، ہس دین مصطفیٰ دین حیات، زندگی گیرت بہی قانون سبات۔ اقبال کہتا ہے اگر دنیا میں عزت چاہتے ہو تو دین مصطفیٰ کو تخت پر لاؤ۔ آیا آیا دین، آیا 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 دین، آیا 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 دین، آیا آیا۔ جن کو لبرلزم چاہیے وہ انڈیا چلے جائیں، جو لبرلزم کی باتیں کرتے ہیں وہ امریکہ چلے جائیں بچوں سمیت، ہاں جی وہاں چلے جائیں۔ اقبال بھی یورپ پڑھنے کے لیے لندن، میں کو اقبال کی ویکھے لندن، ایتھے تے بج بج کے انگریزاں دے لوگ گیت گاندن، اور تو کی ویکھا انہاں دی ترقی؟ کہنے لگا خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوہ دانش فرنگ۔ دسا اقبال تو جو یورپ پڑھن واسطے گیا کی ویکھی؟ کہنے لگا خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوہ دانش فرنگ۔ اقبال کہنا میں بڑی مدت اتھے گزاری، میں آنکھ پٹ کے بھی انہاں دی ترقی نہیں ویکھی، میں انج بھی نہیں ویکھیا، اے کی ہویا، اے بتی کیویں بڑی، اے جناب اے ٹرین کیویں چل رہی 500 کلومیٹر دی سپیڈ اوتے، اوتے شاید سستا لبدا، اوتے خالص خوراکاں لبدیاں، اوتے اشارے تے لوگ کھڑے ہو جاندے۔ میں کہا کی ہویا؟ کہندا نا خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوہ دانش فرنگ۔ میں کہا کیوں نہیں اتھے متاثر ہویا؟ اور کہنے لگا اس لیے کہ سرما تھا میری آنکھ کا خاک مدینہ ہونا۔ توجہ، جن کو اپنے پیسوں پر مان تھا نا، یہ لبیک والے کہاں سے آ گئے؟ یہ مولوی مسجدوں والے کہاں سے آ گئے؟ یہ کون ہے جن کے پاس جناب پراڈو نہیں ہے، جن کے پاس جہانگیر ترین جیسا بندہ نہیں ہے، 500 اور جناب کلومیٹر کے وہ جو محل ہے 500 کلومیٹر کے وہ نہیں ہے، بنی گالا میں کے محل نہیں ہے، ان کے پیچھے جناب ایجنسیاں نہیں ہیں، یہ کیسے لوگ آ گئے؟ میں کہا دسا اقبال تو یہ گل کر نہیں گیا کہ اب تیرا بھی دور آنے کو ہے فقر غیور۔ اقبال یہ گل تو کر نہیں گیا، اسی کو غلط ہے؟ اقبال یہ گل کر گیا، اب تیرا بھی دور آنے کو ہے فقر غیور۔ اقبال کہندا ہن غیرت مند فقیران دا دور بھی آن لگا۔
مزید ویڈیوز اور اپڈیٹس کے لیے یوٹیوب پر علامہ خادم حسین رضوی آفیشیل چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں۔